بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد عبدک و رسولک علی المؤمنین و المؤمنات و المسلمین و المسلمات. ایوبیہ کی پرفضا وادیوں میں آج ہماری دوسری نشست ہے. اللہ پاک نے پاکستان کو عظیم ملک بنایا ہے. کئی قسم کے اللہ تعالیٰ نے موسم عطا کیے. کراچی میں ہے اور نیچے پاکستان میں پشاور وغیرہ میں گرمی ہے. یہاں پہاڑوں پہ برف ہے اور بڑا خوشگوار موسم ہے. شکر ہے کہ کچھ ایئر پولوشن وغیرہ کم ہوئی ہے. دوسری انسانی جو چیزیں ہیں وہ ان میں کمی آئی ہے. بعض اوقات بلائیں وبائیں بھی خیر کا سبب بن جاتی ہیں. اس پولی میں کہیں پہ بھی نہیں ہے. ایوب خان نے کہیں سوئٹزرلینڈ میں آرٹیفیشل ان چیزوں کو دیکھا تو ان کو پسند آیا تو انہوں نے ویل چیئر سے اس کی ابتدا کی. لیکن پھر اس کو پروان چڑھانے والے کوئی نہیں آئے. بس پھر ٹمبر مافیا اور دوسرے مافیا. یہ بھی ایک اچھی بات ہے کہ ہمارے نیچے عمران خان نے ایک کرکٹ گراؤنڈ بنایا جس میں کوئی ایک انٹرنیشنل میچ بھی ہوا تھا. اور یہ بڑے خوبصورت اسپاٹس ہیں. اگر ان کو اسی طرح سے